لے کے بچے کو آئی وہ اجمیر میں
بادشاہ پہ گزرا یہ کچھ دیر میں ساتھ اس کے سہیلی تھی آئی ہوئی جب چڑھی دیگ تو پاس تھی وہ کھڑی گود میں اس کے بچہ تھا ہستا ہوا دیگ میں گود سے وہ اچھل کر گرا رو پڑی کہہ کے وہ ہائے Yeah.
کی پیدا ہوا جو دعاؤں سے خواجہ کی پیدا ہوا دیکھ کیسے جلاتی اسے پھر بھلا آج اس پر آئی خدا کی قسم آج اس پر آئی خدا کی قسم رکھ لیا میرے خواجہ نے اس کا بھرم رکھ لیا میرے خواجہ نے اس کا بھرم میرے خواجہ کی ادنا کرامت ہے یہ میرے خواجہ کی ادنا کرامت ہے یہ جو نظر روز آتی ہے اجمیر میں آپ کا بھرشان مدینے میں ہے آپ کا بھرشان چشم رحمت سے جس دم اشارہ ہوا ڈوبتی کشتیوں کو کنارہ ملا آپ نے بے قصوں سہارا دیا چشم بے نور کو بھی نظارا دیا بھوکے پیاسوں پہ ایسی نگاہ کرم روز جاری ہے لنگر خدا کی قسم کیوں نہ مہکے بھلا فیض کا گلستاں کیوں نہ مہکے بھلا خوشبو طیبہ سے آتی ہے اجمیر میں آپ کا بھرشان مدینے میں ہے مدینے میں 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 مدینے میں ہے